پیارے بہن اور بھائی، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ پیاری پیاری سی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ایک مرتبہ حضرت فاطمہ الزہرا تندور پر روٹیاں لگا رہی تھی اور ساتھ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ فرمایا، کیا ایک روٹی میں لگا دوں؟ پھر آ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روٹی تندور میں لگائی تو پھر فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے کہا، بابا روٹی تو پکی ہی نہیں اور نہ ہی یہ پک رہی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس چیز کو میں ہاتھ لگا لوں اس پر آگ حرام ہے، چاہے وہ دوزخ کی آگ کیوں نہ ہو۔ ٹھیک ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیں ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں نا، تو ہمارے ساتھ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، تو کیا ہمارے ساتھ نام نہیں جڑتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ آپ یہی کر لیں، آپ اپنے جیسے جیسے کوئی نام ہے، جیسے کسی بھائی کا نام ہے، جیسے علی نام ہے تو محمد علی رکھ لیں، جیسے کسی کا نام کوئی سا بھی نام ہے، ٹھیک ہے، جیسے نام آپ رکھ لیں تو ہر نام کے ساتھ، جیسے حسن ہے محمد حسن، حسین ہے محمد حسین، تو محمد ساتھ لگا لیں، آپ لگانا شروع کریں، یقین مانیں دوزخ تو کیا، دوزخ کی آگ بھی آپ کو چھو نہیں سکے گی۔ بہت پیارا یہ عمل ہے، ایک دفعہ ضرور کیجئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑ لیں اور یقین مانیں۔ یہ جو آج کے لوگ اپنے ساتھ کاسٹ لگاتے ہیں، یہ لگاتے ہیں، اس سے اچھا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لگا سکتے ہیں نا، تو آپ نام لگائیں تو انشاءاللہ آپ کو اس کا اجر بھی ملتا رہے گا۔ نہ کھلانے کی تکلیف آپ کو پیش آئے گی، یہ ایک ایسا عمل بتانے لگی ہوں محبت کے لیے، خوب کے لیے، نہ پلانے کا ڈر ہوگا، بس رات کو 41 مرتبہ آپ کو جو میں سورت بتانے لگی ہوں یہ پڑھ کر آپ نے سو جانا ہے، یقین مانے۔ یا میاں کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں، اپنے شوہر کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں، بھائی لوگ جو ان سے اپنی بیویوں کے لیے پڑھ سکتے ہیں، یقین مانے اتنی محبت پیدا ہوگی کہ آپ کی سوچیں، ایسے آگ لگا دینے والا یہ وظیفہ ہے، بہت پیارا وظیفہ ہے۔ اور سورہ مبارک 41 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے، سورہ پڑھنی کون سے، سورہ قریش، قرآن پاک 30ویں پارے میں سورہ قریش ہے، چھوٹی سی سورت علی الاف قریش، تو وہ آپ نے پڑھنی 41 دفعہ پڑھ کے افضل آخر درود شریف پڑھنا کبھی نہ بھولیے گا۔ پڑھنے کے بعد ان کا نام لے کے آپ نے سونا ہے، جس کے لیے آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں ان کا نام لے اور سوچیں، یقین مانے۔ اگر میاں بیوی آپس کی محبت کے لیے کرتے ہیں تو کیا ہی بات ہے، تو یقین مانے آپ کی آپسی محبت اتنی بڑھ جائے گی کہ آپ کی سوچ ہے۔ میں کہتی ہوں ایک رات کافی ہے، ایک دن کافی ہے اس پڑھائی کے لیے۔ کوشش کریں جو یہ وظیفہ ہے یہ رات کو کریں تو انشاءاللہ میں کہتی ہوں بہت لاجواب ہے اور آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گا۔ اگر آپ دم نہیں کر سکتے، اگر آپ کو یہ مسئلہ ہے کہ آپ کو ڈر ہے، تو آپ دل میں کر سکتے ہیں نا، دلوں کے راز اللہ پاک جانتے ہیں، ٹھیک ہے نا، آپ توکل مضبوط کر کے یہ عمل کریں اور انشاءاللہ اس کا پھر اثر دیکھیں۔ الحمدللہ بہت پیارا وظیفہ ہے، اس کی قدر جانیے گا۔ اور ایک بات یاد رکھیں، ناجائز اس کا استعمال نہ کریں۔ ہاں اگر جو لوگ بہت زیادہ ناراض ہیں، جیسے کوئی جیسے کزنس ہوتی ہیں یا پھر کوئی ایسی دوست ہوتی ہے آپ کی جو ناراض ہے، جو آپ سے ملنا بھی چاہتی ہے لیکن کسی ایسی بات کی وجہ سے آپ سے ناراض ہو گئی ہے، روٹ گئی ہے، آپ اس کو منانا بھی چاہتے ہیں لیکن آپ اس کو منا ہی نہیں پاتے، تو آپ اس کا تصور کر کے بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ جائیں اس کو کچھ کھلائیں گے تو تب وہ جو ہے آپ سے محبت رکھے گی یا چاہت رکھے گی، نہیں، ایسے ہی آپ جن سے ہے آپ اس سے پیار سے بھی بات کر سکتے ہیں، محبت سے بھی بات کر سکتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ آپ ایک دفعہ یہ وظیفہ کر کے دیکھیے گا، آپ کو خود فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ الحمدللہ ایک دفعہ یہ وظیفہ ضرور کریں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔